لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر بالروض المنزل. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمد إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. مجھے بتاؤ اگر میں رات کو کہہ دوں کھڑی ہو جا، سورج کو کہہ دوں نکلنا نہیں، کوئی ہے جو سورج لائے گا؟ رات پر قبضہ ہے. قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمد، مجھے بتاؤ اگر میں سورج کو کہہ دوں کھڑا ہو جا، الی یوم القیامہ ڈوبنا نہیں قیامت تک، من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل، کون ہے جو رات لائے گا؟ کس کے قبضہ قدرت میں ہے دن رات کا لانا؟ تصریف الریاح ہوائیں کون لاتا ہے؟ ان فی خلق السماوات والارض، کا زمین آسمان میں غور کرو، واختلاف اللیل والنہار، دن رات کے آنے جانے میں غور کرو، کیسے دن لمبا ہوتا ہے چھوٹا ہوتا ہے، رات لمبی ہوتی ہے چھوٹی ہوتی ہے، سردی آتی ہے گرمی آتی ہے، زمین ایک گیند ہے جو فضا میں گھوم رہا ہے، 1000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے سورج کے گرد گھوم رہا ہے. اللہ نے اس کا قطر 24,000 میل بنایا، اگر اللہ پاک اس کو 48,000 میل کر دیتا تو رات دگنی ہوتی، دن دگنا ہوتا، رات سے بھی تھک جاتے، دن سے بھی تھک جاتے. اللہ اس کے قطر کو 12,000 کر دیتا تو دن آدھا ہو جاتا، رات آدھی ہو جاتی، نہ دن کے کام ختم ہوتے نہ رات کا آرام ختم ہوتا. فقدرنا فنعم القادرون، یہ وہ اندازہ لگانے والا جس نے اندازہ لگایا کہ کتنے دن سے میرے بندوں کا کام چلتا ہے، کتنی رات سے میرے بندوں کو آرام ملتا ہے، یہ تو اوپر سے فیصلہ کر رہا ہے. اللہ جل جلالہ نے پھر زمین کو 23 ڈگری کے زاویے پہ جھکا دیا، اگر اللہ اس کو یوں سیدھا کر دیتا تو زمین میں سے موسم ختم ہو جاتے. یہ موسم یوں تھوڑا سا جھکایا ہے، اگر یوں سیدھی ہو جاتی تو شمال اور جنوب کے جو پول ہیں ان سے جب ہوائیں چلتی تو ساری زمین پر برف ہی برف ہو جاتی، اور جب وہ ہوائیں بند ہو جاتی تو زمین سورج کی گرمی ساری زمین کو بمے انسانوں کے جھلسا کے ختم کر دیتی. اللہ نے اس کو تھوڑا سا یوں جھکایا، اب گرمی بھی آ رہی ہے اندازے کے ساتھ، سردی بھی آ رہی اندازے کے ساتھ، بہار بھی ہے، خزاں بھی ہے، اور ان کی تبدیلی کے ساتھ پھل بھی بدلے، سبزیاں بھی بدلی، اور ان کے ساتھ مزاج بھی بدلے. اللہ نے اس کو تھوڑا سا یوں کر دیا ہے، اس کو یوں کرنے میں کسی سائنسدان کی طاقت نہیں خرچ ہوئی، اللہ کی طاقت خرچ ہوئی ہے. اور اللہ نے اس میں کشش رکھی کہ چیزوں کو پکڑتی ہے، اپنی طرف کھینچتی ہے. اگر اللہ پاک اس زمین کی کشش کو ختم کر دے تو یہی زمین، ہاں ان کا میرا بنگلہ 1 کروڑ کا ہے، یہی بنگلوں سمیت زمین اگر اللہ اس کی کشش کو ختم کر دے، اور نیوٹن نے کشش رکھی نہیں تھی، دریافت کی تھی، اللہ اس کی کشش کو ختم کر دے تو یہی زمین 6,000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے سورج کی طرف دوڑنا شروع کر دے گی، کیونکہ سورج زمین کو یوں اپنی طرف کھینچ رہا ہے اور زمین اپنی طاقت سے اس کی طاقت کو توڑ رہی ہے. ان دونوں کی طاقت ٹکراتی ہے اور دن رات کا اللہ نظام بیٹھ کے چلا رہا، ہم چلا رہے ہیں. تھوڑا سا اللہ نے علم دے دیا، متکبر بن گئے. تو جاہل ہیں، جاہل مطلق ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کی، اللہ اگر یہ زمین آسمان آپ کی نہ مانتے تو آپ کیا کرتے؟ اللہ نے فرمایا، ایک جانور میرے پاس ایسا ہے، اگر اس کو چھوڑ دیتا تو ساتوں زمین آسمان کو یوں نگل جاتا. یا اللہ، وہ بلا کہاں رہتی ہے؟ عین تلک الدابا، وہ کہاں ہے اتنی بڑی بلا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فی مرجم میں مروجی، میری چراگاہوں میں چرتا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، عین ذلک المرج، وہ چراگاہ کہاں ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فی علم من علومی، میرے علم کے خزانوں میں ہے. تمہیں تو تھوڑا سا علم دیا ہے. الله أكبر، الله أكبر، لا